नादरीन, मैं आपको कुछ बयानात सुनाना चाहता हूँ सबसे पहले, क्योंकि अब लगभग 4.5 साल गुजर गए हैं पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन को। रजीम चेंज ऑपरेशन से पहले ये लोग किस तरह के दावे करते थे और कौन कौन लोग दावे करते थे। इनमें मैं आपको बयान सुनाऊंगा नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का, इसहाक डार का, ख्वाजा आसिफ का और एहसन इकबाल का। उस वक्त ये लोग कहते थे कि इमरान खान ने पाकिस्तान की मईशत का और पाकिस्तान के सारे इंफ्रास्ट्रक्चर का बेड़ा गर्क कर दिया, लिहाजा अब हम आएंगे, हमारे पास बड़ी शानदार टीम है और हम पाकिस्तान को वापस पैरों पे खड़ा करेंगे और उसके लिए हमें ज्यादा वक्त नहीं चाहिए, हमारे पास बहुत तजर्बा, हम फटाफट कर लेंगे। इन्होंने बाद में किया क्या वो बाद में बताता हूँ, लेकिन इनके दावे उस वक्त क्या थे जब इमरान खान की हुकूमत गिराकर जर्नैल इनके साथ मिलकर साजिश कर रहे थे और इनको इक्तदार में लाया जा रहा था इनके मुकदमात खत्म करके। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ इकट्ठे बैठे हुए हैं और वो कह रहे हैं जनाब हमारे पास टीम है, हम जानते हैं कैसे पाकिस्तान को ठीक करना है। अब जो पाकिस्तान 6% की शरह से तरक्की कर रहा था, जिस पाकिस्तान के तमाम माशी आदादो शुमार बेहतर थे, आलमी सतह पे काफी दबाव के बावजूद पाकिस्तान में हालात कंट्रोल में थे, दहशतगर्दी लगातार कम हो रही थी, पाकिस्तान में एक्सपोर्ट्स बढ़ रही थी, पाकिस्तान के अंदर गुर्बत और महंगाई जो है वो तो हर दौर में ही ज्यादा रही, लेकिन इमरान खान ने काफी हद तक उस पर कंट्रोल किया। कोरोना वायरस के आने के बावजूद बहुत सारी चीजें जो बेहतरी की तरफ गई थी उनका बेड़ा ही गर्क कर दिया पकड़ के इन्होंने। ये ऐसे तजर्बाकार आए या इन्हें लाया गया कि इन्होंने आने के बाद पाकिस्तान के किसी एक शोबे को भी एक कदम आगे नहीं चलाया, बल्कि गड़ों में फेंक दिया। आज गुर्बत पहले से ज्यादा, महंगाई पहले से ज्यादा, बेरोजगारी पहले से ज्यादा और पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी पहले से बहुत कम, कर्जे पहले से बहुत ज्यादा, आम आदमी की कमर इन्होंने तोड़ कर रख दी है, दहशतगर्दी पहले से कई गुना ज्यादा। ये सारा कुछ क्यों हुआ? क्या ये लोग वाकई इतने नालायक थे? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, ये बड़ी ज्यादती हो जाएगी अगर मैंने ये कहा कि नवाज शरीफ एक बिल्कुल ही नालायक और नकम्मा आदमी है। ये बात नहीं है। नवाज शरीफ जैसा आदमी भी इस मुल्क को चला सकता है। मैं तो ये कहता हूं कि उस्मान बुज़दार को अगर 10 साल तक के लिए आप पाकिस्तान का वजीर आजम बनाए और फिर उसे कोई फौजी जर्नैल छेड़े ना, तो वो भी पाकिस्तान को कहीं ना कहीं पहुंचा देगा। सियासतदान जितना भी नालायक होना, वो जर्नैल से ज्यादा काबिल होता है। सियासतदान नालायक तरीन, सबसे बदतरीन सियासतदान भी आप उठाकर लाएंगे ना, तो वो एक सर्विंग जर्नैल से बहुत ज्यादा बेहतर होगा। उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि जर्नैल बेचारा नौकरी करता है और उसको अपनी नौकरी से बाहर दिखाई नहीं देता, फिर उसको यस बॉस कहना पड़ता है बहुत सारी जगहों पे। बैरूनी आका भी होते हैं, अंदरूनी आका भी होते हैं, तो उसको चलना पड़ता है। फिर उसकी बड़ी महदूद सोच होती है, बहुत छोटी सोच होती है। जबकि सियासतदान, उसने पब्लिक को वापस जवाब देना होता है, वो अपने आप को अकाउंटेबल समझता है। उसे पता है कि अगले इलेक्शन में उसकी ऐसी तैसी हो जाएगी अगर उसने डिलीवर ना किया तो। उसे पब्लिक का खौफ भी होता है और वो कोई भी फैसला करते वक्त अवाम का मजमूई मफाद देखता है। तो सियासतदान हमेशा जर्नैलों से बेहतर रहते हैं। डिक्टेटर्स के दौर में पाकिस्तान में कुछ मंसूबे जरूर बने, लेकिन पाकिस्तान पीछे ही गया। अयूब खान ने गद्दारी का कार्ड सबसे पहले खेलना शुरू किया, याया खान ने मुल्क ही तोड़ दिया, फिर ज़ियाउल हक पाकिस्तान के अंदर क्लाशनकोफ और मंशियात का कल्चर लेके आ गया, फिर ज़ियाउल हक पाकिस्तान में मंशियात और क्लाशनकोफ का कल्चर लेकर आ गया, फिर उसने जहादियों की तंजीमें बना के खड़ी कर दी, फिर परवेज मुशर्रफ ने जी सबसे पहले पाकिस्तान का नारा लगाया और अमेरिका के आगे लेट गया, और फिर अमेरिकन जंग को अपने मुल्क के अंदर धकेल कर ले आया। 70,000 लाशें हमने फिर उठा ली। तो हर दौर के जर्नैल ने पाकिस्तान को उल्टा नुकसान पहुंचाया। आज आसिम मुनीर क्या कर रहे हैं? वही कर रहे हैं सेम। आसिम मुनीर साहब का कोई फर्क नहीं है जो बाकी डिक्टेटर पाकिस्तान में करके गए, एग्जैक्टली वही काम ये कर रहे हैं। और जिन लोगों को लाए, देखें, मैंने तो अभी सियासतदानों के आपको स्टेटमेंट सुनाए ना, असल में ये डिलीवर इसलिए नहीं कर पाए कि इनके ऊपर ठप्पा लग गया कि ये अवामी मुंतखब नुमाइंदे नहीं है। लोग इन्हें तस्लीम नहीं कर रहे। पाकिस्तान में इस्तेहकाम नहीं है। अगर इस्तेहकाम होता तो पाकिस्तान में कारोबारी जिंदगी चलता, अगर कारोबारी जिंदगी चलता तो टैक्स इकट्ठा होता, जब इनके पास ज्यादा पैसे होते तो ज्यादा बेहतर डिलीवर कर सकते। लेकिन यह सब कुछ हुआ नहीं। उसकी वजह यह है कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने पूरा का पूरा इलेक्शन चोरी कर लिया। इन लोगों के क्लिप तो आपने सुन लिए, लेकिन क्या आपको पता है कि आसिम मुनीर साहब ने कितने बड़े बड़े दावे किए थे जो अखबारात में छप गए थे? मीडिया में कई दिनों तक उसके ऊपर बहुत सारे टॉक शोज करवाए गए कि आसिम मुनीर साहब ने मईशत संभाल ली। कामरान खान साहब है, उन्होंने बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम किए जिसमें उन्होंने कहा कि आसिम मुनीर ने कमर कस ली, आसिम मुनीर ने पाकिस्तान को संभाल लिया, आसिम मुनीर ने पाकिस्तान की मईशत को अपने हाथों में थाम लिया, और बहुत कुछ कहा गया। लेकिन हुआ क्या? कुछ भी नहीं हुआ। बेड़ा गर्क हो गया पाकिस्तान की मईशत का। ये दावे करते रहे और हम डूबते रहे। यहां तक सूरत हाल हो गई कि ये सऊदी अरब और मुख्तलिफ अरब ममालिक के दौरे करके आए और उन्होंने कहा आकर
کہ میں تو بہت ساری سرمایہ کاری لانے والا ہوں. یہ تاجروں سے ملاقات میں فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا کہ میں $100 ارب پاکستان میں لانے والا ہوں, لیکن $1 ارب بھی پاکستان میں نہیں آیا سرمایہ کاری کے نام کے اوپر. سرمایہ کاری تو مائنس میں جا رہی ہے. لوگ پاکستان سے پیسہ نکال کر, وہ ان کے اپنے عزیز ہیں محسن نقوی, وہ یہ کہتے ہیں کہ $100 ارب تو پاکستان سے نکل گیا 3 سالوں میں. عاصم منیر صاحب نے کہا تھا کہ $100 ارب وہ پاکستان میں لے کر آئیں گے. ان کے عزیز محسن نقوی بتاتے ہیں $100 ارب پاکستان سے نکل گیا 3 سالوں میں, اور مجھے جناب 2-4 بندے الٹے لٹکانے پڑیں گے. تو میں آپ کو پتا کر کے بتا دیتا ہوں کہ پیسے کیسے واپس آئیں گے. آپ اندازہ کریں, یہ ان کی سوچ ہے. اس سوچ کے ساتھ یہ لوگ ملک چلائیں گے. تو ہوا یہ کہ سعودی عرب نے جب ان کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کیے اور بات چیت کی تو ان کے پاس پلاننگ کوئی نہیں تھا. یہ آج تک کوئی ایک بھی منصوبہ ایسا نہیں دے سکے جس میں کوئی سرمایہ کار دلچسپی لے اور وہ آ کر پیسہ پاکستان میں لگائے. الٹا پاکستان سے ملٹی نیشنل کمپنیاں جو پہلے کئی حکومتوں کی محنت کے نتیجے میں, یعنی آپ فرض کر لیں کہ نواز شریف, بے نظیر, عمران خان, ان کی حکومتیں ہی رہی ہیں نا, یا کاف لیگ, ان حکومتوں کی محنت کے نتیجے میں جو سرمایہ کار یا بڑی بڑی ملٹی نیشنل کمپنیاں پاکستان میں آئی تھی, وہ ساری کی ساری اس دور میں پاکستان کو چھوڑ کر جانا شروع ہوگی اور چلی گئی. ان کی ترجیحات کیا ہے, یہ ایک بڑی دلچسپ چیز ہے, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ ناظرین خبر دیکھیں, خبر آپ پڑھیں گے آپ کو غصہ تو آئے گا, لیکن خبر آپ کو سمجھنی پڑے گی کہ یہ پاکستان کے ساتھ کر کیا رہے ہیں. قائمہ کمیٹی ہے جی داخلہ کی, انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا اور یہ بل منظور کر لیا کہ سابق اراکین پارلیمنٹ کو بلو پاسپورٹ دیا جائے. اب یہ دیا کس کس کو جائے گا؟ جو سابق ارکان ہیں, جو ریٹائر ہو گئے, چلے گئے. میرا ایک سوال یہ ہے کہ جو اراکین اسمبلی چلے گئے وہ اب پاکستان کی کون سی خدمت کر رہے ہیں اور کس لیے انہیں یہ پاسپورٹ چاہیے؟ یہاں پہ تو جو آتا ہے لوٹ مار کر کے جاتا ہے, پاکستان مزید پیچھے جاتا ہے. تو ان پارلیمنٹیرین نے ایسا کون سا تیر مارا یا ایسا کون سی قانون سازی کی, ایسا کون سا کام کیا کہ ان کے ریٹائر ہونے کے بعد بھی انہیں بلو پاسپورٹ تا حیات جاری کر دیے جائیں کہ جب تک آپ مرتے نہیں ہیں, مرتے دم تک آپ کے پاس بلو پاسپورٹ ہوں گے, آپ دنیا میں جہاں مرضی ٹریول کریں آپ کو خصوصی مراحت میسر رہے گی. کیوں بلو پاسپورٹ کیوں چاہیے انہیں؟ اور ایک اور چیز دیکھیں, ان کی بیویوں کو بھی ملے گا, اور 28 سال سے کم عمر زیر کفالت بچوں کو بھی بلو پاسپورٹ ملے گا. ہمارے بچے 18 سال کی حد اور ان کے بچے 28 سال کی حد. آپ اندازہ کیجئے, یعنی ہم اپنے بچوں کے لیے کوئی چیز اگر کرنا چاہیں تو وہ کہتے ہیں جی 18 سال کا انڈر ایج ہے, تو 18 سال تک کے لیے جو ہے ماں باپ کے ساتھ اس کو نتھی کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ ان کے اپنے بچے ہیں نا, تو وہ کہتے ہیں جی 28 سال تک کی انہوں نے حد رکھ لی کہ 28 سال تک ہمارے جو زیر کفالت بچے ہیں, 28 سال کے بعد اس کو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کر دیں گے نا, تو 28 سال تک 10 سال ایکسٹرا انہوں نے لے لیے کہ جناب 28 سال تک کا بچہ زیر کفالت ہمارا ہے تو اس کا بھی آپ بلو پاسپورٹ ہمیں دیں گے اور ہم اس کو انجوائے کریں گے. تو آپ اندازہ کر لیں ناظرین, یہ ہے ان کی پریورٹیز, اور اس طریقے سے یہ پاکستان کو چلانا چاہتے ہیں. تو جب ایسے پاکستان کو چلائیں گے تو حالات پاکستان کے وہی رہیں گے جو آج ہیں. دیکھیں گندم کے بارے میں آپ کو بار بار کہتا رہا نا, وہ ان کی ترجیح میں نہیں ہے. IMF کے کہنے کے اوپر انہوں نے گندم کی خریداری بھی بند کر دی اور پرائیویٹ لوگوں نے خریدنا شروع کر دی. اب اس وقت جو کسان نے گندم بیچی ہے وہ 2500 سے 3500 روپے فی من کے آس پاس بیچی ہے. کوئی 2800 میں بیچ گیا, کوئی 3200 میں بیچ گیا, کوئی 3500 میں بیچ گیا جس کا داؤ لگ گیا. لیکن اس وقت جو مارکیٹ کے اندر قیمت ہے گندم بکنے کے فوراً بعد جب کسان کے ہاتھ سے نکل گئی تو 4200 روپے سے لے کر 4500 روپے من تک ہے. اور اگر یہی صورتحال رہی تو نومبر دسمبر میں یہی گندم آج آپ ریکارڈ کر کے رکھ لیں, یہ 4500 سے 5000 تک من ہو سکتی ہے, یا ہو سکتا ہے اس سے بھی اوپر چلی جائے. یہ جملہ آپ ریکارڈ کر کے رکھ لیجئے گا. تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ پاکستانی کسانوں کو فائدہ نہیں دینا چاہ رہے. سرکار ایک ریٹ مقرر کرتی, اس ریٹ پہ کسانوں سے گندم لیتی اور اس سے فائدہ بھی ہوتا, کسان کو بھی ہوتا, سرکار کو بھی ہوتا, پاکستانیوں کو بھی ہوتا, اور آٹے کی قیمت بھی کنٹرول میں رہتی. لیکن انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا, سارا کچھ دے دیا مافیا کے ہاتھ میں. مافیا ان کے اپنے لوگ ہیں, وہ سستی گندم خریدتے. دیکھیں یہ 4 مہینے کی دیہڑی ہوتی ہے, سیدھی سیدھی. کیسے 4 سے 6 مہینے کے اندر آپ اپنا پیسہ ڈبل کر لیتے ہیں, ڈبل نہیں کر لیتے تو آپ 50% کما لیتے ہیں. آپ گئے کسان کے پاس, آپ نے فرض کریں 3000 روپے میں گندم خریدی اور آپ 2 مہینے کے بعد 4000 روپے میں بیچ دیں تو آپ دیکھیں نا, آپ نے 3000 پہ 4000 کما لیا. اب کوئی بھی بزنس 2 مہینے میں اتنا پیسہ نہیں دیتا, اور اگر آپ ویٹ کریں اور گندم کو پیس کے بیچیں تو آپ پیسہ اپنا ڈبل کریں. یہی پاکستان کے اندر جو سرمایہ دار ہیں وہ کر رہے ہیں, اور انہی چیزوں میں پیسہ ہے پاکستان میں کہ غریب کو لوٹی جاؤ. اب 20
लाख टन गंदम जो है वो बैरून मुल्क से दरामद करनी पड़ रही है। मुल्क में गिजाई बहरान का खदशा पैदा हो गया है। 20 लाख टन गंदम पाकिस्तान को बाहर से दरामद करनी पड़ेगी। 35 लाख टन से जायद गंदम का शॉर्टफॉल इस वक्त मौजूद है और यह सरकारी रिपोर्ट है, मैं आपको नहीं कह रहा। अब यह गंदम कहां से आएगी? अमेरिका को खुश करने के लिए अमेरिका से भी ली जा सकती है। हालांकि रशिया और यूक्रेन में दुनिया की बेहतरीन गंदम जो है वो बहुत बड़ी मिकदार में वहां पे पैदा होती है। वहां से आप ले सकते हैं सस्ती गंदम, आप खित्ते में ले सकते हैं सस्ती गंदम, लेकिन ये गंदम आप खरीदेंगे बहुत मुमकिन हो सकता है अमेरिका को खुश करने के लिए उनकी मर्जी से या उनसे ले ली जाए। लेकिन गंदम का एक बहरान पैदा हो गया है और यह बहरान जानबूझकर पैदा किया गया। ये 2022 में इक्तदार में आए गंदम का बहरान, 2023 में गंदम का बहरान, 2024 में फिर बहरान, 2025 में फिर बहरान, अब 2026 में फिर बहरान। एक साल भी इन्होंने नॉर्मलाइज नहीं होने दिया। मरियम नवाज के 3 साल हैं बतौर वजीर आला पंजाब के, तीनों सालों में गंदम का बहरान रहा है। और प्रायोरिटीज की बात हम कर रहे थे ना, तो नीलम जेनम एक मंसूबा है जिसका सरचार्ज आप भर रहे हैं। जब भी कभी आप अपना बिल उठाकर देखते हैं तो उसमें नीलम जेलम एक सरचार्ज लगा होता है। वो पता है क्यों लगा हुआ है? कि हम एक नीलम जेलम का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बना रहे हैं, हाइड्रो प्रोजेक्ट है, वहां से बहुत सस्ती बिजली पैदा होगी, वो बिजली हम पाकिस्तानियों को देंगे और इस तरह पाकिस्तानी जो है वो सस्ती बिजली इस्तेमाल कर सकेंगे। लेकिन हुआ क्या कि अब इस मंसूबे को बंद कर दिया गया और 2028 तक इस मंसूबे को फ्रीज कर दिया गया कि इसके ऊपर अब पैसा नहीं डाला जाएगा। जब 2028 में इस मंसूबे को दोबारा शुरू करेंगे ना, तो आप मेरे से लिख कर ले लें। एक तो इसका डिजाइन ही पहले इन्होंने खराब किया, दूसरा आप मेरे से लिख कर ले लें कि यह पहले से कई गुना ज्यादा लागत का मंसूबा बन चुका होगा। 969 मेगावाट का यह मंसूबा था, 700 मेगावाट का आजाद पत्तन मंसूबा था, 1124 मेगावाट का कोहाला वाला मंसूबा था, 8 मेगावाट का एक और मंसूबा था। अब ये सारे मंसूबे इन्होंने बंद कर दिए। ये मंसूबे सस्ती बिजली बनाने वाले मंसूबे हैं। लेकिन अगर सस्ती बिजली बन गई तो फिर आईपीपीज की महंगी बिजली कौन खरीदेगा? और फिर आईपीपीज को जो आप इजाफी पेमेंट दिलवाते हैं कैपेसिटी पेमेंट के नाम के ऊपर, वो फिर कौन दिलवाएगा? और उसका कमीशन इनकी जेबों में कैसे जाएगा? तो आसान तरीका यह है कि आप पानी से बिजली ना बनाएं, वो इंडिया बना लेगा, वो आप इंडिया पे छोड़ दें। देखिए ना, यही पानी इंडिया से आ रहा है, इंडिया इस पानी पे बिजली बना रहा है। जब ये पानी पाकिस्तान में दाखिल होता है, पाकिस्तान इस पानी को कुछ नहीं करता, ये पानी सीधा समंदर में जाता है और पाकिस्तान इससे बिजली बनाने के लिए तैयार नहीं है। वो इसलिए कि यहां पे बड़े बड़े जायंट्स आकर बैठे हुए हैं और उन्होंने हुक्मरानों के साथ गठजोड़ किया हुआ है और वो आईपीपीज के जरिए से बिजली बना रहे हैं। वो 100 मेगावाट बिजली बनाने की कैपेसिटी है, बनाते 10 मेगावाट है, पैसे 100 मेगावाट के लेते हैं। आपका अपना वफाकी वजीर पानी और बिजली वो ये कह चुका है, लगारी, वो ये कह चुका है कि 1 यूनिट का इस्तेमाल करने के बाद अवाम को 4 यूनिट के पैसे देने पड़ते हैं। वजह क्या है? कैपेसिटी पेमेंट और वो मुआहदे जो इन लोगों के साथ कर लिए गए कि आप बिजली बनाएं या ना बनाएं, हम आपको पैसा देते चले जाएंगे। और अगर कहीं हाइड्रल बिजली बन जाती है या ये पानी से सस्ती बिजली बना लेते हैं तो फिर तो अवाम कहेंगे हमें ये वाली बिजली दो, हमें ये आईपीपीज की महंगी बिजली नहीं चाहिए। तो फिर आईपीपीज कहां जाएंगे? उनको पैसा कौन देगा? और कमीशन इनकी जेबों में कैसे आएगा? यह है वो सारा घटिया खेल जो खेला जा रहा है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमायत कर दी है उस धरने की जो इस वक्त बलूचिस्तान में दिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कश्मीर रावलाकोट की तरह बलूचिस्तान के अवाम को भी इन नाजायज हुक्मरानों और उनकी पॉलिसियों के खिलाफ सड़क पर निकलना पड़ेगा। कोयटा में जारी शोधा के धरनों में तमाम सियासी जमातों के कारकुनों और अवाम से लाखों की तादाद में शिरकत की अपील करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दाऊद शाह काकड़ ने भी यहां पे अपील कर दी है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने एक एलामिया जारी किया है नादरीन, वो एलामिया पढ़ने से ताल्लुक रखता है और ये पाकिस्तान के अब मसाइल का हल इसी तरह है जो अपोजिशन बात कर रही है। हुकूमत को तो बात समझ ही नहीं आ रही, ना वो समझना चाहते हैं। नंबर 1 उन्होंने जो चीजें कही उनमें पहली चीज तो यह है कि बलूचिस्तान में अमन अमान की मुसलसल बिगड़ती हुई सूरत हाल, पुलिस एहलकारों के कत्ल और अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ में नाकामी की जिम्मेदारी कबूल करते हुए बलूचिस्तान हुकूमत फौरी तौर पर इस्तीफा दे। हमारा मौक़िफ़ है कि गैर मुंतखब हुकूमत अवाम के सियासी, इंतजामी और सिक्योरिटी मसाइल के हल की इखलाकी और अवामी हैसियत नहीं रखती और बलूचिस्तान के तमाम लापता अफराद को फिलफौर अदालतों के सामने पेश किया जाए, जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला बंद किया जाए और डेथ स्क्वाड का मुकम्मल खात्मा यकीनी बनाया जाए। इसके बाद दूसरा उन्होंने मुतालबा किया कि इमरान खान, बुशरा बीबी, डॉक्टर मारंग बलोच, डॉक्टर यास्मीन राशिद, इजाद अहमद चौधरी, उमर सरफराज चीमा, शाह महमूद कुरैशी, महमूद रशीद, हसान न्याजी,
ایمان مزاری، علی وزیر سمیت تمام قیدیوں، کارکنان اور ضمیر کے اسیران کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ پھر ایک اور مطالبہ انہوں نے کیا کہ آزاد جموں اور کشمیر کی موجودہ سیاسی اور انتظامی صورتحال آزادانہ، منصفانہ اور شفاف انتخابات کے انعقاد کے لیے سازگار نہیں ہے، لہذا تمام متعلقہ فریقین کے درمیان بامعنی مذاکرات کا آغاز کرتے ہوئے انتخابات کو التوا کیا جائے تاکہ عوام کے حقیقی مینڈیٹ کا تحفظ ممکن بنایا جا سکے۔ اگلا مطالبہ یہ ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان مطالبہ کرتی ہے کہ آزاد جموں اور کشمیر اور بلوچستان کی تشویشناک صورتحال پر فوری طور پر گھسی پٹی ہی صحیح مگر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس طلب کیا جائے تاکہ قومی سطح پر ان سنگین معاملات پر سنجیدہ، جامع اور مؤثر بحث کے ذریعے آئینی اور سیاسی حل تلاش کیا جا سکے۔ پھر ایک اور چیز انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی ہمشیرہ علیمہ خان کے خلاف جاری غیر منصفانہ ٹرائل پر شدید افسوس اور تشویش کا اظہار کرتے ہیں، اور یہ جو بدلہ لینے کا سلسلہ، سیاسی انتقام کا دائرہ ان کی بہنوں تک جو وسیع کیا گیا ہے عمران خان صاحب کی، یہ نہایت سنگین ہے اور ان چیزوں کو روکا جائے، اور اگر نتائج تلخ برآمد ہوئے تو اس کی ذمہ داری متعلقہ ریاستی اداروں اور حکومت پر عائد ہوگی۔ تو یہ جناب ان کے مطالبات ہیں جو تحریک تحفظ آئین پاکستان نے کیے ہیں، لیکن حکومت کا کوئی کسی قسم کا موڈ نہیں ہے، کوئی ارادہ نہیں ہے پاکستان میں حالات کو بہتر کرنے کا، کیونکہ ابھی کشمیر سے جو خبر آئی ہے، میں نے آپ کو ایک دن پہلے، لگ بھگ 2 دن ہونے والے ہیں، میں نے آپ کو ایک خبر دی تھی کہ کشمیر میں بہت بڑا کریک ڈاؤن کیا جائے گا، اگر تو الیکشن کروانے ہیں تو اس سے پہلے انہیں ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن کشمیر میں کرنا پڑے گا، اور اس کریک ڈاؤن کے لیے مزید فورسز کشمیر میں داخل ہوں گی۔ اور اب میری خبر 36 گھنٹے گزرے ہیں، خبر درست ثابت ہو گئی۔ آزاد کشمیر کی حکومت کی جانب سے ایک ڈیمانڈ ڈالی گئی ہے۔ حکومت نے کیا ڈالنی ہے، وہاں کے سیکٹر کمانڈر کی ڈیمانڈ ہوگی، اور حکومت بیچاری مجبور ہے۔ وہ جو راٹھور صاحب ہیں وزیر اعظم وہاں کے، ان کی تو اوقات کوئی نہیں ہے، لہذا وفاقی حکومت سے مانگے گئے مزید 4000 FCI اہلکار اور رینجرز کے 7 ونگ۔ رینجر کا ایک ونگ غالباً 800 850 جو ہے وہ سیکیورٹی اہلکاروں پہ ہوتا ہے، تو یہ لگ بھگ 10,000 افراد ہیں جو مزید مانگے گئے ہیں آزاد کشمیر حکومت کی جانب سے۔ تو ایک طرف وہ کہتے ہیں وہاں پہ احتجاج کوئی نہیں ہو رہا، ایک طرف کہتے ہیں کہ وہ لوگ بہت کمزور ہیں، کوئی ان کی بات ہی نہیں سن رہا۔ جہاں پہ آپ نے ہزاروں کی تعداد میں پہلے ہی وہاں پہ سیکیورٹی فورسز جمع کی ہوئی ہیں، وہیں آپ 10,000 سیکیورٹی فورسز اور منگوا رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آزاد کشمیر پورا کا پورا کھڑا ہوا ہے۔ کیا فرق رہ گیا؟ بھارت نے وہاں پہ اپنی فورسز داخل کی ہوئی ہیں مقبوضہ کشمیر میں، وہ انہیں مارتے ہیں، ان کے مطالبات ہی نہیں سنتے، ان کو ان کے حقوق نہیں دیتے۔ یہی کام آزاد کشمیر کے اندر ہو رہا ہے، لوگ اپنے حقوق مانگ رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں۔ اب اتنی بڑی فورس وہاں پہ اس لیے تو نہیں بھیجی جا رہی کوئی دہشت گردوں سے لڑنا ہے، نہ یہ فورس دہشت گردوں سے لڑنے جا رہی ہے، نہ یہ فورس بھارت کے ساتھ لڑنے جا رہی ہے۔ یہ فورس تو لوگوں کا جو پرامن احتجاج، جو وہ اپنے حقوق مانگ رہے ہیں، اس احتجاج کو کچلنے کے لیے جا رہی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے اس فورس کے جانے میں۔ ناظرین، میں ایک ڈیٹا اور آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ ذرا آپ دیکھیے گا۔ دیکھیں نا، ہر ایک کا اپنا اپنا کام ہوتا ہے نا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی جو بنیادی ذمہ داری ہے وہ پاکستان اور پاکستانیوں کی جان کی حفاظت ہے، یعنی تحفظ کی ذمہ داری ہوتی ہے نا فوج کے پاس، کہ جیسے ہی سول انتظامیہ فوج کو کہتی ہے کہ جنگ شروع کر دو، وہ جنگ شروع کر دیتے ہیں۔ جب انہیں کہتے ہیں فلاں علاقے میں جاؤ آپریشن کرو، وہ کرتے ہیں۔ جب انہیں کہتے ہیں ہمیں فلاں جگہ پہ آپ کے بندے چاہیے، وہاں وہ بھجواتے ہیں۔ تو وہ حکم کے غلام ہیں، ان کو تنخواہ ملتی ہے اور انہیں کام کرنا ہے اس کے مطابق اور اپنی تیاریاں رکھنی ہے۔ اب پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف لڑائی کی ذمہ داری جو ہے وہ پاکستان کی فوج کی ہے، لیکن حالات یہاں پیدا ہو گئے ہیں کہ عالمی سطح پہ لیڈر ہیں، عالمی سطح پہ جناب میں ثالثی کروا رہا ہوں، فلاں سے ملاقات، فلاں سے ملاقات، یہ تو چل رہا ہے کام، اور اسے بہت بڑی کامیابی کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے۔ اور دیکھیں، کامیابی ایک طرح کی ہے بھی، امریکہ کو کسی اور نے یہ فیس سیونگ لے کر نہیں دینی تھی، پاکستان کے اوپر امریکہ نے بھروسہ کیا، ایران کے ساتھ پاکستان کے تعلقات تھے، فیلڈ مارشل نے اس سے فائدہ اٹھایا اور بھلا ہوا۔ لیکن ابھی پھر لڑائی شروع ہو گئی ہے، وہ لڑائی کبھی بند ہوتی ہے، کبھی شروع ہو جاتی ہے۔ پاکستان ایک بڑا کمزور ثالث ہے، دونوں فریقین میں سے کسی کو بھی دبا کر بات نہیں کر سکتا، لیکن پاکستان کے اندر تو ہم صورتحال ٹھیک کر سکتے ہیں نا۔ آج فیلڈ مارشل کے آنے کے بعد پاکستان کی صورتحال کیا ہے کہ پوری دنیا میں پاکستان میں دہشت گردی سب سے زیادہ بڑھ گئی ہے۔ یعنی اگر آپ ڈیٹا دیکھیں تو ڈیٹا یہ بتاتا ہے کہ اس خطے میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جس میں پاکستان سے زیادہ دہشت گردی ہو۔ افغانستان ہو، عراق ہو، یمن ہو، شام ہو، صومالیہ ہو، کوئی بھی ایسا ملک ہو، ان سارے ملکوں میں حالات پاکستان سے بہتر ہیں۔
حیرت ہو رہی ہے آپ کو؟ پاکستان میں جو دہشت گردی ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے کہ افغانستان 9ویں نمبر پہ ہے اور پاکستان دوسرے نمبر پہ ہے. پاکستان نے دہشت گردی کا جو سامنا عاصم منیر صاحب کے دور میں کیا وہ اس سے پہلے اس کا ریکارڈ نہیں ملتا. آج پاکستان بدترین دہشت گردی کا سامنا کر رہا ہے اور ہم اسے روکنے میں کامیاب نہیں ہو رہے. بلوچستان جل رہا ہے, قبائلی علاقے جل رہے ہیں اور پورا زور اس بات پہ ہے کہ کشمیر میں اپنی حکومت بنا لیں, گلگت بلتستان میں اپنی حکومت بنا لیں, یہاں معدنیات پڑی ہوئی ہیں یہاں پہ حکومت بنا لیں, خیبر پختونخوا کی حکومت کو کنٹرول کر لیں, کوئی عوامی تحریک کھڑی نہ ہو جائے, ہم جا کے بورڈ آف پیس کے اندر بیٹھ جائیں, کسی طرح اسرائیل کو تسلیم کرنے کا کوئی رستہ نکل آئے, عمران خان کو جو ہے وہ ارریلیونٹ کر دیں. بس انہی چیزوں کے اوپر سارا کا سارا زور ہے. امریکہ کو راضی کر دیں کہ کسی طرح ہماری جو حکومت ہے اس کو لیجیٹیمیسی مل جائے.